山さんまた出てくる。ああ सुबह की पहली किरण का मुंह धोना मैं हुसैन अच्छा बहुत अच्छा भाई सुबह की पहली किरण का मुंह धोना मैं हुसैन सुबह की पहली किरण का मुंह धोना मैं हुसैन सारी दुनिया اور دوسرا صرف دیکھیں حضرات تا ابد بے روشنی ہوگی نہ ساری کائنات تا ابد بے روشنی ہوگی نہ ساری کائنات مسجدوں میں رب ممبر کی ضیا نام مسجدوں میں ہے رب ممبر کی دعا نام حسین یہ شعر کے حضرات خلد کی وادی کا ہر نقشہ بنا کرتاش پر خلد کی وادی کا ہر نقشہ بنا کرتاش پر کربلا لکھنے سے پہلے لکھ دیا نام بنا کرتاش پر خلد کی وادی کا ہر نقشہ بنا کرتاش پر کربلا لکھنے سے پہلے لکھ دیا نام حسین اور احمد صاحب اس شرم کا حسین اس پیرو لینے سے ملتا ہے دماغ و دل کو چین ان پہ رو لینے سے ملتا ہے دماغ و دل کو چین ہم غریبوں کی حیات طیبہ نام حسین ان پہ رو لینے سے ملتا ہے دماغ و دل کو چین ان پہ رو لینے سے ملتا ہے ہم غریبوں کی حیات طیبہ نام حسین صبح کی پہلی کرن کا منہ دعا نام حسین علیہ السلام کا آگے شعر دیکھیں حضرات ہر کسی کی آنکھ برساتی ہے عاشقوں کا گوہر ہر کسی کی آنکھ برساتی ہے ہم زمانے کا انوکھا معجزہ نام حسین حضرات چند شعر مولا کنت کے حوالے سے کے بعد میں سلام کرتا ہوں عرب کی زمین عرب کی زمین عرب کی زمین عرب کی زمین پر علی آیا پیارا چمکنے لگا ہر دلوں کا ستارہ عرب کی زمین پر علی آیا پیارا جو اندر گئی بنت اسد جتنے بت تھے علی کے فضائل کو سنتے ہی مہدی علی کے فضائل کو سنتے ہی مہدی
हुआ मुक्तियों का जिगर पारा पारा। रब की